Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Explore the wisdom of Quran with Yasir Usmani. میں تمام ناظرین کا اور سامعین کا بہت شکر گزار ہوں کہ وہ ہمارے ویڈیوز کو سن بھی رہے ہیں, لائک بھی کر رہے ہیں, شیئر بھی کر رہے ہیں, سوالات بھی پوچھ رہے ہیں اور تبصرہ بھی کر رہے ہیں اور مزید ویڈیوز کے لیے آئیڈیاز بھی دے رہے ہیں. تو میں بہت شکر گزار ہوں ان لوگ کا. آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے, اس ویڈیو کو آخر تک آپ سنیں, بڑا فائدہ ہوگا باذن اللہ تعالی. ترک العبادات مخافۃ الناس ایضا ریا. یہ میں نے جملہ کہا, اس کا مطلب کیا ہے؟ کوئی بھی نیکی کا عمل آپ چھوڑیں لوگوں کے ڈر سے یا ریا کاری کے ڈر سے, یہ بھی ریا ہے. اچھا, بڑا مشکل جملہ ہے, تو میں اب آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں. کل ایک واقعہ ہوا, ہم سارے دوست عشاء کی نماز ہم نے ساتھ پڑھی. ہم مسجد سے جب ہم نکلنے لگے تو میرا ایک دوست ڈونیشن باکس میں صدقہ ڈالنے جا رہا تھا. تو جیسے ہی وہ ڈالنے جا رہا تھا, پھر مزید ہم سارے دوست بھی اس کے ساتھ باہر نکلنے لگے, تو اس نے اپنے ہاتھ روک لیا اور اس نے پیسے واپس جیب میں ڈال دیے. کیونکہ وہ میرا قریبی دوست تھا, تو میں اسے پوچھ سکتا تھا کہ کیا ایسی وجہ تھی, کیا اس کے پاس شاید کوئی پیسے کم ہو گئے تھے یا اس کے پاس اور مزید کوئی پیسے نہیں تھے, تو کیا وجہ تھی کہ اس نے پیسے واپس جیب میں ڈال دیے. اس نے میں نے اسے پوچھا, اس نے کہا یار یاسر وہ سارے دوست دیکھ رہے تھے, تو کہیں میں جو ہے وہ ریا کاری نہ کر لوں, اس کی وجہ سے میں نے جو ہے وہ دینے سے میں نے گریز کیا اور میں نے صدقہ ڈالنے سے میں نے گریز کیا. اب دیکھیں, آپ کوئی بھی نیکی کا کام کر رہے ہیں تو آپ کی نیت سینٹرڈ ہونی چاہیے اللہ رب العزت کی رضا کے لیے. کوئی بھی نیکی کا کام کر رہے ہیں آپ, تو آپ اللہ رب العزت کی رضا کے لیے وہ کام کریں. صدقہ دینا چاہتے ہیں, زکوٰۃ دینا چاہتے ہیں, آپ نماز پڑھ رہے ہیں, نوافل پڑھ رہے ہیں, آپ تہجد پڑھ رہے ہیں, آپ اخلاق پہ 100% قائم ہونے کی کوشش کر رہے ہیں آپ, تو یہ آپ اللہ کی رضا کے لیے کریں اور وہ کریں. اگر آپ نے کسی اور کے لیے کیا, آپ نے اگر آپ صدقہ دینا چاہ رہے ہیں, آپ دکھا رہے ہیں کہ دیکھو بھائی میں نے 100 ڈالر دیے, اور پھر آپ نے دوستوں کو بولنے کے بعد تم میں سے کسی نے بھی نہیں دیا, میں ایک واحد ہوں جس نے 100 ڈالر دیے, تو یہ اب آپ شو آف کر رہے ہیں, یہ ریا ہے, اس کو ریاکاری کہتے ہیں. مگر کوئی شخص کر رہا ہے, نمازیں پڑھ رہا ہے, وہ جماعت سے نماز پڑھنے کے لیے آیا, سارے دوست باہر چلے گئے, اب اس کو نفلیں پڑھنی ہیں, اس کو سنتیں پڑھنی ہیں, اب وہ اس ڈر میں کہ یار اگر میں مسجد میں بیٹھا اور میں نے اگر سنتیں یا نفلیں میں نے اگر پڑھی میں نے اور میں نے ذکر کیا, میں نے اسے قرآن کی میں نے اگر تھوڑی سی قرآن کی میں نے تلاوت کی یا میں نے اگر صدقہ دیا, تو کہ ان لوگ مجھے یہ نہ بولے دیکھو بھائی باہر تو تفریح کر رہا تھا, بڑا آیا مسجد میں مولوی بن رہا ہے. اس ڈر سے کبھی نہ کبھی ہم لوگ جو ہے وہ نفلیں اور سنتیں ادا کرنا ہم لوگ چھوڑ دیتے ہیں, ہم صدقہ دینا چھوڑ دیتے ہیں, ہم نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کے دعائیں مانگنا ہم چھوڑ دیتے ہیں, کہ ہمیں ڈر, ہمیں اس بات کا ڈر ہوتا ہے کہ میرا بھائی ہے, میرا دوست ہے, میرا رشتے دار, کیا بولے گا دیکھو بھائی یہ مولوی بن رہا ہے, تو ہم کبھی کبھار نیکیاں چھوڑ دیتے ہیں لوگوں کے ڈر کی وجہ سے. یہ بھی ریا ہے, یہ بھی ریا ہے. جو بھی کام کریں آپ, نیکی کے کام کریں تو اللہ کے لیے کریں, کسی چیز سے اگر آپ بچنا چاہتے ہیں تو اللہ رب العزت کے لیے کریں. جب نیکی کے کام آپ کریں تو آپ کے ایموشنز جو ہیں وہ سینٹرڈ ہونے چاہیے صرف اللہ رب العزت کی رضا کے لیے. اللہ مجھ کو اور آپ کو دین سمجھنے کے ساتھ اس پہ 100% عمل کرنے کی توفیق بھی عطا فرما دے. والاسلام دینی ومحمدا رسول اللہ ویقین.